टिका लागू करो लागू करो तेरे राज में बच्चे भूखे मरते हैं तेरे राज में बच्चे भूखे मरते हैं مختلف ایچ ڈی ایف ایل اے ڈپارٹمنٹس من کنوہ شیت زاس پہ ایچ ڈی ایف کران کنوہ شیت شُنمتہ پہ کران مگر ہر کن ڈپارٹمنٹس گو منیمم ویجز ایکٹ لاگو زاس اردہ من مگر ہیلتھ ڈپارٹمنٹس ستھ آو کر سوتلی منگا سلوک ون تہند وسادت صوب ست ایل جے ایڈمنسٹریشنس بیس یہ نریندر مودی صوبس پرزور اپیل کران کہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ مان فرنٹ لائن واریر کووڈ فرنٹ لائن واریر یم سات کام ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کس ورکرس پیوان سہ تمس مصیبت مز پیوان کرنے گند نال صاف پیوان کرنے ایچ ڈی ایف فرنٹ لائن ورکر کووڈس مز مول نیچوز کھوژان مگر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ورکر اس تک فرنٹ نوان ون تہند وسادت ست ایل جے ایڈمنسٹریشنس نریندر مودی صوبس پرزور اپیل کران ہیلتھ ڈپارٹمنٹس کر منیمم ویجز ایکٹ لاگو بی کر رگولائزیشن یہ جو یہاں پروٹیسٹ آپ نے دیکھا ہے یہ ٹیمپری ورکرز کا ہے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا اس میں جو ایچ ڈی ایف ہے کنسالیڈیٹڈ ہے پارٹ ٹائم ہے اور ہیلپرز ہے ہم چاہتے ہیں جو سرکار نے حال ہی میں آرڈر نکالا ہے 225 سے 300 کیا ہے جب تک کمیٹی اپنا رپورٹ دے گی منیمم ویج کے مطابق ان کا وہ بھی ان کو بھی وہ 300 کے حساب سے پیمنٹ دی جائے ماہانہ تنخواہ دیا جائے ان کے ساتھ ابھی نانصاف ان کو وہ نہیں مل رہا ہے لہٰذا میں آپ کے مادھیم سے ایڈمنسٹریشن کو ان کے ایڈمنسٹریشن جہاں ڈائریکٹر صاحب ہے سی ایم او صاحبان ہیں ان کو میں اپیل کرنا چاہتا ہوں سبسکرائبیشن میل پریس بیل آئیکن نیور مس این اپڈیٹ